حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ کیسے قبول ہوئی حضرت آدم علیہ السلام نے جنت سے زمین پر آنے کے بعد تین سو برس تک ندامت کی وجہ سے سر اٹھا کر آسمان کی طرف نہیں دیکھا اور روتے ہی رہے روایت ہے کہ اگر تمام انسانوں کے آنسو جمع کیے جائیں تو اتنے نہیں ہوں گے جتنے آنسو حضرت داؤد علیہ السلام کے خوفِ الہی سے زمین پار گرے اور اگر تمام انسانوں اور حضرت داؤد علیہ السلام کے آنسوؤں کو جمع کیا جائے تو حضرت آدم علیہ السلام کے آنسو ان سب لوگوں سے زیادہ ہوں گے بعض روایات میں ہے کہ آپ علیہ السلام نے یہ پڑھ کر دعا مانگی سبحانک اللہم و بحمدکا وتبارک اسمکا وتعال جدکا ولا الہ الا انت ظلمت نفسی فاغفر لی انہو لا یغفر الظنوب الا انت یعنی اے اللہ تبارک و تعالی میں تیری ہم کے ساتھ تیری پاکی بیان کرتا ہوں تیرا نام برکت والا ہے اور تیری بزرگی بہت ہی بلند مرتبہ ہے اور تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے میں نے اپنی جان پر ظلم کیا ہے تو مجھے بخش دے کیونکہ تیرے سوا کوئی نہیں ہے جو گناہوں کو بخش دے اور ایک روایت میں ہے کہ آپ علیہ السلام نے یہ پڑھا ربنا انفسنا نہ ان فسنہ و علم ترلنا و ترہمن لنکونخواسرین یعنی اے رب پروردگار ہم نے اپنے جانوں پر ظلم کر لیا اور اگر تو ہمیں رحم فرما کر نہ بخشے گا تو ہم گھاٹا اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے لیکن حاکم و تبرانی اور ابو نعیم اور بحقی نے حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے مرفوغن روایت کی ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام پر عطابِ الہی ہوا تو آپ توبہ کی فکر میں حیران تھے ناگہاں اس پریشانی کے عالم میں یاد آیا کہ وقت پیدائش میں نے سر اٹھا کر دیکھا کہ الٰہی پر لکھا ہوا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اسی وقت میں نے سمجھ لیا تھا کہ بارگاہ الہی میں وہ مرتبہ کسی کو میسر نہیں جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حاصل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کا نام اپنے نام اقدس کے ساتھ ملا کر عرش پر مکتوب فرمایا ہے لہذا آپ علیہ السلام نے اپنی دعائیں ربنا ظلمنا انفسنا کے ساتھ یہ عرض کیا کہ بحق محمد اور ابن منظر کی روایت میں یہ کلمات بھی ہیں کہ اللہ کا بجا ہی محمد ابدو کا بکرامتی علیہ کا یعنی اے اللہ تیرے بندے خاص محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جاہو مرتبہ کے طفیل میں اور ان کی بزرگی کے صدقہ میں جو انہیں تیرے دربار میں حاصل ہے میں تجھ سے دعا کرتا ہوں کہ تُو میرے گناہ کو بخش دے یہ دعا کرتے ہی حق تعلیٰ نے ان کی مغفرت فرما دی اور توبہ مقبول ہو گئی قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ترجمہ پھر سیکھ لیے آدم نے اپنے رب سے کچھ کلمات تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی دعا مقبول فرمائی بے شک اللہ تعالی بہت توبہ قبول فرمانے والا مہربان ہے سورہ باقارہ رکو نمبر چار درس ہدایت اس واقعہ سے چند اسباق پر روشنی پڑتی ہے جو کہ یہ ہیں نمبر ایک اس سے معلوم ہوا مقبولانے بارگاہ الہی کے وسیلہ سے دعا مانگنی جائز اور حضرت آدم علیہ السلام کی سنت ہے نمبر دو حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ دسویں محرم کو قبول ہوئی جنت سے نکلتے وقت دوسری نعمتوں کے ساتھ عربی زبان بھی آپ سے بلا دی گئی تھی اور بجائے اس کے سریانی زبان آپ کی زبان پر جاری کر دی گئی تھی مگر توبہ قبول ہونے کے بعد پھر عربی زبان بھی آپ کو عطا کر دی گئی نمبر تین چونکہ حضرت آتم علیہ السلام کی خطا اجتحادی تھی اور اجتحادی خطا ہونا نہیں ہے اس لیے جو شخص حضرت آدم علیہ السلام کو آسی یا ظالم کہے گا وہ نبی کی توہین کے سبب سے کافر ہو جائے گا اللہ تبارک و تعالی مالک و مولا ہے وہ اپنے بندے خاص حضرت آدم علیہ السلام کو جو چاہے فرمائے اس میں ان کی عزت ہے دوسرے کی کیا مجال کے خلاف ادب کوئی لفظ زبان پر لائے اور قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرمائے ہوئے کلمات کو دلیل بنائے اللہ تعالی نے ہمیں انبیاء کرام علیہ السلام کی تعظیم و توقیر اور ان کی ادب و اطاعت کا حکم فرمایا ہے لہذا ہم پر یہی لازم ہے کہ ہم حضرت آدم علیہ السلام اور دوسرے تمام انبیاء کرام کا ادب و احترام لازم جانیں اور ہرگز ہرگز ان حضرات کی شان میں کوئی ایسا لفظ نہ بولیں جس میں ادب کی کمی کا کوئی بھی شائبہ ہو اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنے برگزیدہ اور محبوب بندوں کی عزت و توقیر کی توفیق عطا فرمائے آمین سما آمین ویڈیو کو پورا پوچھ کیا کریں اور میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں جزاک اللہ